کت سدائیں بکری کت سدائیں شیہ او کت سدائیں شیہ کت سدائیں بکری ہی کیڑا تو جا کم ہو جے کھول کھولائیں کھولن نہ دی لاہے چھڈی مجا کم کت لا پو ہنی رلندو وتی کت چوری کھنی دم ہو تو بے حد وڈو پم جے پھاٹی تے سب فنا کری بت چھت جی چھاو میں ہو بت چھت جی چھاو میں نیتی جن نماز عورت جے آچار تھیا یا تو راز نیاز ہو سہی مرد اجاز جے کی پاچھا پچھن کی نکی او دل میں خدا کا ہونا لازم ہے اقبال دل میں خدا کا ہونا دل میں خدا کا ہونا لازم ہے اقبال او سجدوں میں پڑے رہنے سے جنت نہیں ملتی شکوا تم اپنوں سے کیوں کرتے ہو شکوا تم اپنوں سے وہ جو مقدر میں نہیں ہوتا وہ سجدوں سے بھی نہیں ملتا سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے خالی سجدوں میں دنیا ہی بسا کرتی ہے لوگ کہتے ہیں کہ بس فرض ادا کرنا ہے ایسے لگتا ہے جیسے کوئی قرض لیا ہو رب سے تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دیں اقبال او تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دیں اقبال او تو جھکتا کہیں اور ہے سوچتا کہیں اور ہے مصطفیٰ سائیں جی کافی سجی سنگت دینا وہ کعبے میں جھاتی پاتم اللہ نظر نہ آیو ٹرے سو سٹھ بتن جا پتھر نظر سے آیو ٹرے سو سٹھ بتن جا پتھر نظر سے آیو ٹرے سو سٹھ بتن جا پتھر نظر سے آیو کعبے میں جھاتی پاتم کعبے میں جھاتی پاتم کعبے میں جھاتی پاتم پتھر بر نظر سے آیو ٹرے سو سٹھ بتن جا پتھر نظر سے آیو ٹرے سو سٹھ بتن جا پتھر نظر سے آیو
केस पांजो घर घाट केस पांजो बे घर नजर न आयो ते सो सच गुतन जा ते सो सच गुतन जा पर घर ترجمة نانسي قنقر.